السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون جو شخص بھلائی لے کر کے آئے گا تو اسے اس سے بہتر بدلہ دیا جائے گا اور وہ اس دن کی گھبراہٹ سے بے فکر ہوگا اور جو شخص برائی لے کر کے آئے گا تو ایسے لوگوں کو آندھے وہ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ تمہارے عمل کا یہی بدلہ ہے جو وہ کام کرتے تھے۔ ناظرین کرام، یہ سورہ نمل کی 89 اور 90 دو آیتیں ہیں۔ دو چیزیں اللہ نے ان آیتوں میں بیان کی۔ پہلی چیز کہ جو شخص اس دن بھلائی لے کر کے آئے گا، آپ یہاں قرآن کا اسلوب سمجھیے، بھلائی اور نیکی کرنا یہ الگ مسئلہ ہے۔ کون سی نیکی اور بھلائی اس دن لے کر کے آئے گا بندہ؟ وہی نیکی اور بھلائی جسے اللہ نے قبول کیا ہو۔ جسے قبول نہیں کیا ہو تو اس دن نام عمل میں حاضر نہیں ہوگی۔ تو فرمایا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، قیامت کے دن جو شخص نیکی لے کر کے آئے گا اور وہی نیکی لائے گا جو نیکی اللہ نے قبول کی ہوگی، تو اسے اس دن اس سے بہتر بدلہ دیا جائے گا، اور جو اس دن کی گھبراہٹ ہے جس کا اس سے پہلی آیت میں ذکر کیا گیا اللہ من شاء اللہ، تو فرمایا کہ نیکیوں کے ساتھ حاضر ہونے والے جو لوگ ہوں گے وہ اس دن کی گھبراہٹ سے بے فکر ہوں گے۔ انسان کبھی کبھی نیکی کرتا ہے لیکن وہ نیکی رد کر دی جاتی ہے، قبول نہیں کی جاتی، تو اس کا کوئی فائدہ اسے نہیں ہے۔ نیکی کیا، کسی کے ساتھ احسان کیا، احسان جتا دیا، تو بھی وہ نیکی برباد ہو جاتی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، اے ایمان والو، احسان جتلا کر کے یا کسی کو تکلیف دے کر کے اپنے صدقات کو مت برباد کرو۔ یعنی کسی کے ساتھ بھلائی کیا، احسان جتلا دیا، صدقہ دیا، کچھ خرچ کیا، جتلا دیا، وہ نیکی برباد ہو گئی۔ کوئی نیکی آپ نے کیا، دکھاوے کے لیے کیا، وہ نیکی برباد ہو گئی، اس کا کوئی بدلہ نہیں ملے گا۔ تو نیکی کرنے کا مسئلہ نہیں ہے، نیکی کرنے کے ساتھ ساتھ نیت جب تک خالص نہیں ہوگی وہ نیکی قابل قبول نہیں ہوگی۔ اور نیت کا خلوص بھی کافی نہیں ہے، خالص نیت بھی کافی نہیں ہے جب تک کہ وہ نیکی آپ کی سنت کے مطابق نہیں ہوگی۔ اسی لیے عمل کی قبولیت کے لیے دو پابندیاں ہیں، دو شرطیں ہیں۔ جب تک یہ دونوں چیزیں کسی کے عمل میں نہیں ہوں گی اللہ اس عمل کو قبول ہی نہیں کرے گا۔ پہلی چیز اخلاص نیت، نیت ہماری خالص ہو، وما امروا الا لعبد اللہ مخلصین له الدین، اور دوسری چیز ہمارا عمل سنت کے مطابق ہو۔ من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، کہہ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کی بدعت اور دین میں منمانی کرنے کی نفی کر کے سارے دروازوں کو بند کر دیا۔ یہ عمل وہی قابل قبول ہوگا جو سنت کی روشنی میں ہو اور نیت بندے کی خالص ہو۔ تو کہا من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، یہ پہلا انعام ملے گا کہ جو نیکی اللہ قبول کر لے گا اور اس نیکی کے ساتھ قیامت کے دن بندہ حاضر ہوگا تو اسے اس سے بہتر بدلہ دیا جائے گا۔ اچھا، بہتر بدلہ کیا ہوگا؟ دنیا میں تو ایک نیکی ہے، ایک نیکی کا بدلہ اللہ تعالیٰ 10 نیکی سے 700 گنا تک دے گا، اور بعض نیکیاں ہیں کہ اس کی تحدید نہیں ہے۔ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، جتنا چاہے گا اللہ تعالیٰ بدلہ دے دے گا، جیسے صبر کرنے والوں کے بارے میں فرمایا گیا۔ اور دوسرا بڑا جو انعام ملے گا کہ اس دن کی گھبراہٹ سے اللہ اطمینان دے گا سب کو۔ کتنی خطرناک گھبراہٹ ہوگی، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی، جس دن انسان اپنے باپ سے بھاگے گا، بھائی سے بھاگے گا، ماں سے بھاگے گا، اولاد سے بھاگے گا، ہر آدمی نفسی نفسی میں ڈوبا ہوگا۔ اس دن جب آدمی نیکی لے کر کے آئے گا تو اللہ اس سے بہتر بدلہ دے گا، نے جتنا کیا اس سے زیادہ دے گا، اور اس دن کی گھبراہٹ سے اسے دور رکھے گا۔ سورج قریب ہو جائے گا بندے کے، اور اس کے بعد
چاروں طرف بندے کے گھبراہٹ گھیری ہوگی، نفسی نفسی ہوگی، تو اللہ اس دن بندے کی نیکیوں کی وجہ سے اسے گھبراہٹ سے دور رکھے گا. اور نیکیاں اگر برباد ہو گئیں تو اس دن آپ نیکیوں کو نہیں پائیں گے. ایک بڑی مشہور حدیث میں جو صحیح مسلم کتاب البر والصلہ میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے سوال کیا، مفلس یا اتدرون من المفلس، تم جانتے ہو مفلس کون ہوگا؟ تو عام طور سے مفلس کون ہے جس کے پاس فلوس نہ ہو، پیسہ نہ ہو، قلاش ہو، غریب ہو؟ صحابہ نے کہا ہمارے درمیان مفلس وہ ہے جس کے پاس مال و دولت نہ ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن بہت زیادہ نیکیاں لے کر کے آئے گا لیکن کسی کا مال ہڑپ کیا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر الزام لگایا ہوگا، کسی کو برا بھلا کہے گا، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کی نیکیاں، یعنی اس کی نیکیاں ان لوگوں میں تقسیم کر دی جائیں گی جن کی عزت سے کھلواڑ کیا ہوگا، جن کا مال ہڑپ کیا ہوگا، جنہیں ستایا ہوگا، اور اس کے بعد ابھی اس کے مظالم ختم نہیں ہوں گے تو ان کے گناہوں کو اس پر لاد دیا جائے گا اور اس کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. میرے بھائیو، نیکیاں کرنا ہی کافی نہیں ہے، ان نیکیوں کی حفاظت کرنا، ان نیکیوں کی اللہ سے قبولیت کی دعا کرنا یہ بہت ضروری ہے. تو پہلا مسئلہ، نیکی لے کر جو آئے گا وہی نیکی لے آئے گا جو نیکی اللہ قبول کر لے. نیکی کرنے کے بعد اس کی حفاظت کرنا، اس کی قبولیت کی دعا کرنا. اور پھر دوسری دعا آیت ہے، اس میں فرمایا جو برائی لے کر کے آئیں گے، تو اب برائی ہے اور برائیوں میں سب سے خطرناک برائی شرک ہے، تو وہ عہدے وہ جہنم میں ڈال دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ تمہارے عمل کا یہی بدلہ ہے. یعنی نیکیوں کا بدلہ ملے گا بڑھا کر کے، لیکن گناہ اور برائیوں کے سلسلے میں جس انداز کی برائی ہے اسی انداز کا اسے بدلہ ملے گا. یہ اللہ کا عدل اور انصاف ہے بندوں کے ساتھ، تاکہ بندہ زیادہ سے زیادہ نیکی کرے، بھلائی کرے، اور ہمیشہ اللہ سے اللہ کی پناہ طلب کرے کہ اللہ میں ہر قسم کے شر، فساد، فتنے اور عذاب سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں. کتنا بھیانک منظر ہوگا کہ فکبت وجوہم فی النار، گناہ کے ساتھ جو حاضر ہوگا، برائی کے ساتھ حاضر ہوگا، اور برائیوں میں خطرناک بیماری شرک ہے یا مظالم ہے، تو اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. شرک کرنے والا تو خطرناک مجرم ہے، دائمی جہنمی ہے، اور دوسرے جرائم والا اللہ تعالیٰ کی اپنی رحمت، اس کا فیصلہ، اس کا نظام ہے، اس کے تحت وہ سزاؤں سے پھر بچے گا. میرے بھائیو اور دوستو، ان دونوں آیتوں میں اللہ نے ہمیں یہی سبق دیا کہ نیکی کرنے کے بعد قبولیت کی دعا، اس کی حفاظت کی دعا، گناہ کرنے کے بعد توبہ اور استغفار کرتے رہیں تاکہ گناہ مٹ جائیں، اور جب حاضر ہوں تو ہم بے داغ حاضر ہوں. اسی لیے توبہ اور استغفار کرتے رہنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے توبہ اور استغفار کرتے تھے تاکہ جب ہم دنیا سے جائیں تو ہمارے نام عمل گناہوں سے دھلے ہوئے ہوں اور نیکیاں ہماری اللہ رب العالمین کے حق قابل قبول ہو، تاکہ ہم اللہ کی رحمتوں کے مستحق ٹھہریں. اسی کا اللہ نے ذکر کیا کہ وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ، گناہوں کے ساتھ حاضر ہونے والوں کو آہوندے منہ اٹھا کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، کہا جائے گا کہ دیکھو جتنا کیے ہو صرف اسی کا بدلہ پاؤ گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے، گناہوں سے توبہ کی توفیق عطا فرمائے، ہماری نیکیاں قبول فرمائے، اور اس دن کی گھبراہٹ اور بے چینی سے ہماری حفاظت فرمائے. اور جو راستہ بیان کیا اس دن کی گھبراہٹ اور بے چینی سے بچنے کا، اس راستے پہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. جزاكم الله خير. ناظرین کرام، آپ کی نوازش کا شکریہ. سورہ نمل کی ان آیتوں کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ ہم اگلی نشست جو ہماری شروع ہوگی اس میں ہم سورہ نمل کی آیت نمبر 91 کی تفسیر آپ کی خدمت میں بیان کریں گے، جس میں ایک مستقل ایک موضوع اور مسئلے کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، اپنی امان میں رکھے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم
या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें